का इम्तिहान, आपका इम्तिहान, बच्चों आज है आपका इम्तिहान, चलो देखें कौन देगा जवाब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स बंदी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर आपको हम अपने प्रोग्राम आपका इम्तिहान में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। ये जो बदरी जिले की नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हमारे साथ होती हैं दो टीमें, टीम मक्की और टीम मदनी। मेरे सीधे हाथ पर मौजूद है टीम मक्की और उल्टे हाथ पर टीम मदनी। तो आइए सबसे पहले इनका तारुफ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद उबैद रज़ा तारी। वैद, माशाअल्लाह। जी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद साद है। जी आपका नाम? मेरा नाम सैयद रज़ा तारी। जी आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद हंजला है। जी तो प्यारे प्यारे बच्चे और किड्स बंदी चैनल के नाज़रीन, हमने यहाँ पर मौजूद बच्चों को तारुफ किया, तो आइए अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और अपने पहले सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले उबैद भाई से हम एक कलाम सुनते हैं। खाक मुझ में कमाल रखा है, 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 मुस्तफा ने संभाल रखा है, मुस्तफा ने संभाल रखा है, खाक मुझ में कमाल रखा है, मेरे ऐबों पे डाल कर पर्दा, मेरे ऐबों पे डाल कर पर्दा, मुझको अच्छों में डाल रखा है, मुझको अच्छों में डाल रखा है, खाक मुझ में कमाल रखा है, मुस्तफा ने संभाल रखा है, सबने ठुकरा दिया तो क्या परवाह, सबने ठुकरा दिया तो क्या परवाह, आपने तो ख्याल रखा है, आपने तो ख्याल रखा है, खाक मुझ में कमाल रखा है, कोई उसको गिरा नहीं सकता, कोई उसको गिरा नहीं सकता, जिसको तुमने संभाल रखा है, जिसको तुमने संभाल रखा है, खाक मुझ में कमाल रखा है, मुस्तफा ने संभाल रखा है, जो तुम्हारा नहीं उसे हमने, जो तुम्हारा नहीं उसे हम
مجھ میں کمال رہا ہے تیرا اعجاز کب کا مر جانا تیرا اعجاز کب کا مر جاتا تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے خاک مجھ میں کمال رکھا ہے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا عبید بھائی اللہ پاک آپ کو اس کی برکت عطا فرمائے اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھے مدینے کی با ادب حاضری عطا فرمائے آمین آمین پیارے پیارے بچے اور کڈس بدری جہاں کے ناظرین ہم نے سنا کلام اب بڑھتے ہیں اپنے پہلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے لفظوں کی توڑ جوڑ آپ کا امتحان آپ کا امتحان جی تو پیارے پیارے بچے اور کڈس بدری جہاں کے ناظرین ہم آ چکے ہیں اپنے سیگمنٹ لفظوں کی توڑ جوڑ اس میں کیا ہوتا ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک ورڈ ہوتا ہے وہ اسکرین آپ کو یہاں پر نظر آ رہی ہے اس پر موجود ہوتا ہے وہ جمبل ورڈز کی صورت میں ہوتا ہے تو آپ نے اس کو 10 سیکنڈ کے اندر صحیح کرنا ہوتا ہے یعنی صحیح ورڈ بتانا ہوتا ہے کہ یہ کیا لفظ ہے تو آئیے شروع کرتے ہیں اپنا سیگمنٹ ٹیم مکی سے تو آپ تیار ہیں جی پہلا ورڈ بچوں آج ہے آپ کا امتحان ثواب جی انہوں نے یہاں پہ جواب دیا ہے ثواب یہاں پر ایک جمبل ورڈ موجود ہے اور جواب ثواب دیا انہوں نے آپ کنفرم ہے بالکل تو چلیے آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ درست ہے کہ نہیں اونچنی پہنی ہے سنانی ایک جی ان کا جواب درست ہے ماشاء اللہ جی اگلا ورڈ جی ٹیم مکی سنت سنت کنفرم ہے آپ جی اچھا یہ بول رہے ہیں کہ سنت ہے آئیے دیکھتے ہیں جواب درست ہے کہ نہیں چلو دیکھے کون دے گا جواب جی سنت اور ان کا جواب درست ہے ماشاء اللہ جی نیکسٹ ورڈ چلو دیکھے کون دے گا جواب اونچنی پہنی ایک اور ورڈ یہاں پر اسکرین پر موجود ہے دیکھ کعبہ ماشاء اللہ کعبہ انہوں نے کافی جلدی جواب دیا لیکن یہ درست ہے یا نہیں آپ کنفرم اس بارے میں آئیے دیکھتے ہیں یہ جواب درست ہے یا نہیں آپ جی کعبہ ماشاء اللہ اور یہ جواب بھی ان کا درست ہے ماشاء اللہ جی نیکسٹ ورڈ بچوں آج ہے آپ کا اس بار تھوڑا سا ہارڈ ورڈ ہے رسپیکٹ سبحان اللہ ماشاء اللہ اس بار بھی کافی جلدی جواب دیا ہے آئیے دیکھتے ہیں یہ جواب درست ہے یا نہیں چلو دیکھے کون دے گا جواب سبحان اللہ ماشاء اللہ یہ جواب بھی ان کا درست ہے ماشاء اللہ تو آئیے بڑھتے ہیں ٹیم مدنی کی طرف جی اونچنی پہنی جی پہلا ورڈ آ چکا ہے ایک کہانی ہے کیا کیا امتحان آج اونچنی پہنی آپ آپس میں مشورہ بھی کر سکتے ہیں ہے کیا کیا امتحان آج آپ کا امتحان قبر اب کنفرم ہے قبر ہی ہے سوچ لیں قبر قبر جی انہوں نے قبر جواب دیا ہے آئیے دیکھتے ہیں درست ہے یا نہیں بچوں آج جی قبر اور ان کا جواب درست ہے ماشاء اللہ جی نیکسٹ ورڈ جواب اونچنی پہنی ہے نیکسٹ ورڈ آ چکا ہے یہ کافی مشکل لگ رہا ہے تھوڑا سا مشکل لگ رہا ہے یہ کاؤنٹ ڈاؤن شروع کرتے ہیں 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 اللہ اکبر یہاں پر انہیں جواب نہیں دے پائے ہیں اور دیکھتے ہیں یہ درست ورڈ کیا ہے امتحان چلو دیکھے کون دے یہ درست ورڈ تھا منقبت اللہ اکبر یہ جواب نہیں دے پائے دیکھتے ہیں ان کا تیسرا ورڈ کیا ہے چلو دیکھے کون دے گا جواب یہ تیسرا ورڈ بھی آ چکا ہے یہاں پر ہے سنانی ایک کہانی ہے کیا قیامت جی قیامت قیامت سوچ لیں آپ جی کیا امتحان جی اب دیکھتے ہیں درست ہے یا نہیں آپ کا امتحان جی قیامت اور ان کا جواب درست ہے ماشاءاللہ جی نیکسٹ ورڈ جی تو آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب چلو دیکھے کون دے گا جواب بچوں 10 9 8 7 6 5 4 3
2 1 انبیاء. جی انہوں نے انبیاء بولا ہے, تو آپ کنفرم ہے اس بارے میں؟ جی تو آئیے دیکھتے ہیں یہ انبیاء ہے یا نہیں. آپ کا امتحان جی یہ انبیاء ہے, ان کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. تو آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے صحیح غلط. غلط. آپ کا امتحان آپ کا امتحان جی سیگمنٹ ہے صحیح غلط. اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ میں آپ کو ایک جملہ بتاؤں گا, یعنی میں ایک جملہ بولوں گا تو آپ نے بتانا ہے وہ صحیح ہے یا پھر غلط. تو آئیے شروع کرتے ہیں سیگمنٹ کو. تو پہلا جملہ ہے ٹیم مکی کے لیے. انبیاء کرام علیہم السلام کے پاس وحی لانے والے فرشتے کا نام جبرائیل ہے. صحیح. صحیح. جی صحیح, اور ان کا جواب درست ہے ماشاء اللہ. ٹیم مدنی کے لیے جبل نور مدینہ منورہ میں ایک پہاڑی ہے. غلط. جی ان کا جواب بالکل درست ہے کیونکہ یہ جملہ غلط ہے. یہ مکہ مکرمہ میں جس پہاڑ میں غار ہرا موجود ہے. جی ٹیم مکی کی طرف بڑھتے ہیں اور ان کے لیے جملہ ہے لوح محفوظ 5ویں آسمان کے اوپر ہے. صحیح ہے غلط؟ جو آج ہے آپ کا امتحان غلط. غلط. جی 7ویں آسمان کے اوپر ہے ماشاء اللہ, اور آپ کا جواب درست ہے ماشاء اللہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام کے والد ہیں. صحیح یا غلط؟ صحیح. ماشاء اللہ, اور ان کا جواب درست ہے ماشاء اللہ. ٹیم مکی کی طرف بڑھتے ہیں. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پہلی زوجہ مبارکہ کا نام بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. غلط. صحیح یا غلط؟ غلط. جی غلط. اور ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پہلی زوجہ مبارکہ کا نام حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے. سبحان اللہ, اس کا جواب بھی درست ہے. اللہ. جی ٹیم مدنی کی جانب بڑھتے ہیں. یوم دعوت اسلامی دسمبر میں ہوتا ہے. صحیح یا غلط؟ اونچلی پہنی ہے سنانی جی غلط, اور ان کا جواب درست ہے ماشاء اللہ کیونکہ یوم دعوت اسلامی 2 ستمبر کو ہوتا ہے ماشاء اللہ. جی ٹیم مکی کی جانب بڑھتے ہیں. ٹیم مکی کے لیے جملہ ہے آیت سجدہ سننے یا پڑھنے سے سجدہ واجب ہو جاتا ہے. صحیح یا غلط؟ سننے یا پڑھنے سے جی درست ہے. ماشاء اللہ, اور ان کا جواب بھی درست ہے. ماشاء اللہ. ٹیم مدنی کی جانب بڑھتے ہیں. حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار پاک پتن شریف میں. غلط. جی اور ان کا جواب بھی درست ہے. کسی کو پتہ ہے کہاں پہ؟ پہنی ہے سنانی ایک کہانی لاہور میں. جی لاہور میں ہے, اور یہ جواب بھی ماشاء اللہ درست ہے. جی ٹیم مکی کی جانب بڑھتے ہیں. رمضان المبارک اسلامی سال کا 9واں مہینہ ہے. صحیح یا غلط؟ آج آپ کا امتحان غلط. جی یہاں پر غلطی ہو گئی ہے. رمضان المبارک اسلامی سال کا 9واں مہینہ ہے. یہاں پر ایک غلطی ہو گئی ٹیم مکی سے. جی ٹیم مدنی کی جانب بڑھتے ہیں. فجر کی مکمل نماز میں 6 سجدے ہیں. غلط. صحیح یا غلط؟ غلط. جی غلط, اور ان کا جواب بھی درست ہے. جی یہاں پر کسی کو پتہ ہے کہ فجر کی نماز میں مکمل سجدے کتنے ہیں؟ 8 سجدے. جی انزلہ بھائی کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ. جی تو پیارے پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین, اسی کے ساتھ یہ سیگمنٹ اختتام تک پہنچا. تو آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے کہانی. آپ کا امتحان آپ کا امتحان جی پیارے بچے اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین, ہم سیگمنٹ میں آ چکے ہیں جس کا نام ہے کہانی. کہانی. اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں آپ کو ایک کہانی سناؤں گا تو آپ نے بڑی غور سے سننی ہے کیونکہ اس کے بعد میں آپ سے کروں گا اس میں سے سوالات. جی تو چلیے کہانی سنتے ہیں. پہلے بچوں ابھی جو کہانی ہم سننے والے ہیں اس سے ہمیں کچھ ایسی نیک کاموں کا علم حاصل ہوگا جس کے ذریعے ہمیں کامیابی مل سکتی ہے. ساتھ ہی ایک بہت ہی اہم بات بھی پتہ چلے گی, ایک ایسی بات جس سے بچنا بہت ضروری ہے. آئے کہانی کی طرف چلتے ہیں. حضرت خوسرا رحمۃ اللہ تعالی علیہ نام کے ایک بزرگ کہتے ہیں حضرت ابن ہارون واسطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے انتقال کے بعد 4 راتیں گزر گئیں. میں نے انہیں خواب میں دیکھا تو پوچھا کہ اللہ پاک نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا. آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمانے لگے کہ میرے رحیم و کریم اللہ پاک نے میری نیکیاں قبول فرما دی سبحان اللہ. اور میرے گناہ معاف فرما دیے سبحان اللہ. اور مجھے بہت سارے خدمت گار عطا فرمائے. میں نے پوچھا پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ فرمایا کریم کرم ہی کرتا ہے, میرا اللہ پاک بہت کریم ہے, اس نے میرے سارے گناہ معاف فرما دیے. سبحان
اور مجھے جنت میں داخل فرما دیا۔ میں نے پوچھا آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کو یہ مقام و مرتبہ کن کاموں کی وجہ سے حاصل ہوا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا ان 5 چیزوں کی وجہ سے حاصل ہوا۔ کتنی چیزیں؟ 5 چیزوں کی وجہ سے حاصل ہوا۔ اجتماع ذکر میں شرکت، گفتگو یعنی بات چیت میں سچائی، حدیث بیان کرنے میں امانت داری سے کام لینا، نماز میں لمبا قیام کرنا اور محتاجی کی حالت میں صبر و شکر کرنا۔ سبحان اللہ۔ میں نے پوچھا منکر نکیر یعنی قبر میں سوالات کرنے والے فرشتوں کا معاملہ کیسا رہا؟ فرمایا اس اللہ پاک کی قسم جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، منکر نکیر میری قبر میں آئے اور مجھے کھڑا کر کے سوالات کرنے شروع کر دیے۔ تیرا رب کون ہے؟ تیرا دین کیا ہے؟ تمہارے نبی علیہ السلام کون ہیں؟ ان کے یہ سوالات سن کر میں نے اپنی سفید داڑھی سے مٹی جھاڑتے ہوئے کہا اے فرشتوں کیا تم مجھ سے سوال کرتے ہو؟ میں ابن ہارون واسطی ہوں، میں دنیا میں اللہ پاک کی رضا کی خاطر 60 سال تک لوگوں کو علم دین سکھاتا رہا ہوں۔ سبحان اللہ۔ میری بات سن کر ان میں سے ایک فرشتے نے کہا اس نے سچ کہا ہے، یہ واقعی ابن ہارون واسطی رحمت اللہ تعالی علیہ ہیں۔ پھر مجھ سے کہا اب تو دلہن کی طرح سکون کی نیند سو جا، آج کے بعد تجھے کسی قسم کا غم و خوف نہ ہوگا۔ سبحان اللہ۔ پھر دوسرے فرشتے نے مجھ سے پوچھا کیا آپ نے جریر بن عثمان سے بھی کوئی حدیث سیکھی ہے؟ میں نے کہا ہاں وہ تو حدیث میں مضبوط راوی ہے یعنی روایت کرنے والا ہے۔ اس فرشتے نے کہا یہ بات ٹھیک ہے کہ وہ مضبوط راوی ہیں لیکن وہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں دل میں برائی رکھتا ہے، اس لیے وہ اللہ پاک کے ہاں ناپسندیدہ شخص ہے۔ اللہ اکبر۔ میرے بچوں کیا آپ نے غور کیا اس کہانی میں ایک شخص جریر بن عثمان کا ذکر ہے جو مولا علی سے بغض رکھتا ہے، جس پر فرشتے نے کہا اللہ پاک اسے پسند نہیں کرتا۔ اس واقعے میں جہاں ہمیں نجات دلانے والے اعمال کا علم حاصل ہوا، وہیں یہ بھی معلوم ہوا کہ کوئی شخص چاہے کتنا ہی بڑا عالم کیوں نہ ہو لیکن اگر وہ صحابہ کرام یا اہل بیت رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین سے بغض رکھتا ہے تو اللہ پاک اسے پسند نہیں فرماتا، اور ایسے لوگوں سے ہمیں بالکل دور رہنا چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں ایسے لوگوں سے محفوظ رکھے، آمین آمین۔ تو ابھی ہم نے کیا سنی؟ کہانی۔ اب تو اب کس چیز کی باری ہے؟ جی سوالات کی باری ہے۔ جی میرا پہلا سوال ہے ٹیم مکی سے، کہانی میں ذکر کیے گئے بزرگ کا نام بتائیں۔ حضرت ابن ہارون رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ جی ان کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ جی ٹیم مدنی کی جانب بڑھتے ہیں، ان سے سوال ہے ابن ہارون رحمت اللہ تعالی علیہ کو خواب میں کس نے دیکھا؟ حضرت حوصرہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ جی حضرت حوصرہ رحمت اللہ تعالی علیہ نام کے ایک بزرگ نے ابن ہارون رحمت اللہ تعالی علیہ کو خواب میں دیکھا اور ان کا جواب بھی درست ہے۔ جی آئیے بڑھتے ہیں ٹیم مکی کی جانب۔ ٹیم مکی کے لیے سوال ہے حضرت ابن ہارون رحمت اللہ تعالی علیہ کے ساتھ اللہ پاک نے کیا معاملہ فرمایا؟ آپ کی بخشش فرما کر جنت میں داخل فرمایا۔ جی آپ کی بخشش فرما کر جنت میں داخل فرما دیا، جواب درست ہے۔ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ یہ ٹیم مدنی کے لیے سوال ہے کون سے اعمال آپ کی بخشش کا ذریعہ بنے؟ کوئی سے 3 اعمال بتائیں۔ سچائی، نماز میں لمبا قیام اور اجتماع ذکر میں شرکت۔ جی سچائی، نماز میں لمبا قیام، اجتماع ذکر میں شرکت، اور ان کا جواب بھی درست ہے۔ ماشاءاللہ۔ ٹیم مکی کے لیے سوال ہے حضرت ابن ہارون رحمت اللہ تعالی علیہ کتنے سال علم دین پڑھاتے رہے؟ 60 سال۔ جی 60 سال حضرت ابن ہارون رحمت اللہ تعالی علیہ علم دین پڑھاتے رہے اور یہ جواب بھی درست ہے ماشاءاللہ۔ ٹیم مدنی کے لیے سوال ہے قبر میں سوالات کرنے والے فرشتوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ منکر نکیر۔ جی منکر نکیر کہا جاتا ہے اور یہ جواب بھی درست ہے ماشاءاللہ۔ منکر نکیر قبر میں کیا سوالات کرتے ہیں؟ تمہارا رب کون ہے؟ تیرا دین کیا ہے؟ اور آپ کے نبی کون ہیں؟ جی تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، تمہارے نبی علیہ السلام کون ہے، اور یہ جواب بھی درست ہے ماشاءاللہ۔
टीम मदनी के सवाल है, दूसरे फरिश्ते ने हजरत इब्ने हारून रहमतुल्लाह ताला अलैहि से क्या पूछा था? क्या आपने जरीर बिन उस्मान से कोई हदीस सीखी है? जी हाँ, दूसरे फरिश्ते ने हजरत इब्ने हारून रहमतुल्लाह ताला अलैहि से पूछा कि आपने जरीर बिन उस्मान से भी कोई हदीस सीखी है, और इनका जवाब भी दुरुस्त है। टीम मक्की के लिए सवाल है, जरीर बिन उस्मान के बारे में फरिश्ते ने क्या कहा? वो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के बारे में दिल में बुराई रखता था, इसलिए वो अल्लाह पाक के यहाँ नापसंदीदा शख्स है। जी, और इनका जवाब भी दुरुस्त है। जी, टीम मदनी के लिए सवाल, इस कहानी में हमें क्या दर्स मिलता है? कोई शख्स चाहे कितना भी बड़ा आलिम क्यों ना बन जाए, लेकिन अगर वो सहाबाई किराम या अहले बैत रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से बुग़्ज़ रखता है तो अल्लाह पाक उसे पसंद नहीं फरमाता, और ऐसे लोगों से हमें बिल्कुल दूर रहना चाहिए। जी, इन्होंने जवाब दिया कि कोई शख्स चाहे कितना ही बड़ा आलिम क्यों ना बन जाए, लेकिन अगर वो सहाबाए कराम या अहले बैत रज़ियल्लाहु अन्हुम से बुग़्ज़ रखता है तो अल्लाह पाक इसे पसंद नहीं फरमाता, और ऐसे लोगों से हमें बिल्कुल दूर रहना चाहिए। और इनका जवाब भी दुरुस्त है। इंशाअल्लाह। जी, तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स बदरी चैनल के नाज़रीन, ये सेगमेंट भी इख्तिताम तक पहुंचा, तो आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है किस्मत आज़माएं। आपका इम्तिहान, आपका इम्तिहान। जी, तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स बदरी चैनल के नाज़रीन, इस सेगमेंट में होता क्या है? इस सेगमेंट में होता ये कि यहाँ पर जो मौजूद टीमें हैं वो यहाँ पर आपको जैसे कि 8 बॉक्स नजर आ रहे हैं, उसमें से एक बॉक्स चूज करती हैं। इसमें एक वर्ड है, तो मैं इसके लिहाज से आपको 3 हिंट्स दूंगा, तो आप जितना कम हिंट्स पे जल्दी से जल्दी पहुंचेंगे उस वर्ड तक, तो इतना ही आपके लिए अच्छा है। जी, तो टीम मक्की की जानिब से शुरू करते हैं। जी, कौन सा बॉक्स आपके लिए? नंबर 5। एक ऐसी चीज जो इस्लामी सकाफत की अलामत है। दूसरे जी, दूसरी हिंट इन्होंने कहा है, मस्जिद और मज़ारात पर आम तौर पर वो चीज बनी हुई होती है। मीनार। मीनार, आप कंफर्म हैं? आप सोच लें। जी जी कंफर्म। मीनार कंफर्म है? वैसे आपके पास आखिरी हिंट बाकी है। मिंबर। मिंबर भी हो सकता है, मीनार भी हो सकता है। मीनार। मीनार कंफर्म है, लेकिन आपके पास अभी भी एक हिंट बाकी है, आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। मीनार कंफर्म है आप? पूछनी पहली तीसरी हिंट है जी, उन्होंने तीसरी हिंट का कहा है, बुजुर्गान दीन की कब्र के बिल्कुल ऊपर आम तौर पर वो तामीर होता है। मीनार। ये मीनार आपका इम्तिहान। आप कंफर्म है तो बताएं। मीनार। मीनार कंफर्म है, तो चलिए आइए देखते हैं कि ये मीनार ही है या फिर नहीं। आपका इम्तिहान, चलो देखे कौन। अल्लाह अकबर, आपसे गलती हो गई है, ये गुंबद है। जी, टीम मदनी की जानिब बढ़ते हैं। जी, कौन सा नंबर चूज करें? नंबर 2। नंबर 2। जी, आपको मैं पहली हिंट देता हूँ नंबर 2 के लिए। एक मलका है, एक मलका जिसका जिक्र कुरान पाक में है। एक मलका जिसका जिक्र कुरान पाक में है। दूसरी हिंट। दूसरी हिंट, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में वो था। इम्तिहान, आपका तीसरी हिंट। तीसरी हिंट, बे से इनका नाम शुरू होता है। इम्तिहान, चलो देखे कौन। मलका। जी मलका थी। जी, मलका है, इनका नाम बे से शुरू होता है। आपने तीनों हिंट ले ली है। बिल्किस। जी, इन्होंने जवाब दिया है मलका ए बिल्किस। आइए देखते हैं ये जवाब दुरुस्त है या फिर नहीं। जी, मलका ए बिल्किस, और इनका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह। जी, टीम मक्की कौन सा नंबर चूज करेंगे? नंबर 1। नंबर 1। जी, इसका पहले हिंट ये है कि एक किताब है जिसमें एक सुन्नत के फजाइल का बयान है। आज है आपका इम्तिहान, चलो एक किताब है जिसमें एक सुन्नत के फजाइल का बयान है। दूसरी हिंट। दूसरी हिंट, हदीस के मुताबिक इस सुन्नत को अरब का ताज फरमाया गया है। तीसरी हिंट। तीसरी हिंट, इस किताब का मेन मौजू इमामा शरीफ है। इमाम शरीफी। इमामा शरीफ, आइए देखते हैं ये इमामा शरीफ है या फिर नहीं। जी, अमामे के फजाइल, और इनका जवाब दुरुस्त है। मान लिया जाता है। माशाअल्लाह। जी, टीम मदनी कौन सा नंबर चूज करेंगे? नंबर 4। जी, इसके लिए आपकी पहली हिंट ये है, एक फेमस जन्नती पत्थर है। इम्तिहान,
चलो देखे कौन दे गए जवाब। हजर असवद। कंफर्म? जी। आप कंफर्म है? सोच लें। जी। सेकंड नहीं लेंगे आप? नहीं। नहीं। और यहाँ इन्होंने कहा है हजर अस्वद। तो आइए देखते हैं ये हजर अस्वद है या फिर नहीं। जी हजर अस्वद, और इनका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जी तो अब बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है पिक्चर पहचाने। आपका इम्तिहान, आपका इम्तिहान। जी तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स बंदी के नाज़रीन, सेगमेंट है पिक्चर पहचानिए। इसमें होता कुछ यूं है, यहाँ पर दो टीमें हमारे पास मौजूद है, टीम मक्की और टीम मदनी। यहाँ पर आपको स्क्रीन पर जो है एक जो है तस्वीर नजर आएगी, उस पर 9 बॉक्सेस लगे हुए होंगे। कितने? 9 बॉक्सेस लगे हुए होंगे। आपने एक एक करके वो बॉक्स हटाना है, और जितने कम बॉक्स हटाएंगे और जल्दी पिक्चर पहचानेंगे, उतने ही आपको जीतने का मौका मिलेगा इस सेगमेंट। तो आइए शुरू करते हैं टीम मक्की से। नंबर 2। जी नंबर 2। बच्चों आज है आपका इम्तिहान। नंबर 5। नंबर 5। पूछनी पहली 8। जी 8 नंबर। फैजान मदीना। जी फैजान मदीना। आइए देखते हैं ये फैजान मदीना है या फिर नहीं। जी प्यारे बच्चों, फैजान मदीना, और उनका जवाब दुरुस्त है माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, पाकिस्तान के शहर कराची में दावत इस्लामी का आलमी मदनी मरकज फैजान मदीना मौजूद है। जी टीम मदनी के लिए तस्वीर। जी टीम मदनी कौन सा बॉक्स हटाए? नंबर 6। जी नंबर 6। कहानी है क्या क्या इम्तिहान। नंबर 2। नंबर 2। पहली है सुनानी एक कहानी है क्या क्या। बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह का मज़ार। आप कंफर्म है? जी। जी उन्होंने कहा बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह तआला अलैह का मज़ार है। आइए देखते हैं इनका मज़ार है या फिर नहीं। आज है आपका जी ये बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह तआला अलैह का मदार है, और इनका जवाब दुरुस्त है माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, पाकिस्तान के सूबे पंजाब में पाक पतन शरीफ में हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह तआला अलैह का मदार शरीफ मौजूद है। आप रहमतुल्लाह तआला अलैह का उर्स मुबारक 5 मुहर्रम शरीफ को मनाया जाता है। सुभान अल्लाह। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स बंदी चैनल के नाज़रीन, इसी तरह हमारे इस सेगमेंट का भी इख्तिताम हुआ, और इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त भी इख्तिताम होता है। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट एपिसोड में। सल्लू अलल हबीब आपका इम्तिहान, आपका इम्तिहान। बच्चों आज है आपका इम्तिहान, चलो देखे कौन देगा जवाब। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया